یہ وہ ہے افیکٹو آرگنائزیشن، یہ ایک مؤثر تنظیم ہے. اس پر بات کرنے کے لیے ہم نے ملکی سطح پر جو ہے بڑے بڑے اسکالر اپنے پروگرام کے اندر موجود کی ہے. سب سے پہلے ہمارے پاس مولانا ڈاکٹر صفی اللہ صاحب، یہ پنجاب یونیورسٹی کے اندر وائس چانسلر ہے. دوسرا جو ہمارے پاس پی ایچ ڈی کیا ہے اسلامیات کے اندر، حسن احمد صاحب جو ملاگڑھ یونیورسٹی کے اندر پڑھاتی ہے. اور ہمارے ساتھ جو ہے دو تنظیموں کی بھی ڈپٹی ہیں، جو اسلامی پاکستان محمد عالم صاحب، اور تنظیم اساتذہ تنظیمی اسلامی کی جو رہنما ہے وہ اعزاز احمد صاحب جو ہے اس شو کے اندر موجود ہے. مولانا صفی اللہ صاحب بہت سارے مصروفیات سے وقت نکال کر ہمارے پروگرام میں آئے ہیں. میں نے اس رابطہ کے اسلام آباد کے اندر ایک بہت پرسنل میٹنگ کیا تو آپ نے اس کو جو ہے ریجیکٹ کر دیا اور اس کے اندر آ پائے. سب سے پہلا سوال جو ہے وہ آپ سے ہے، ڈیفائن واٹ از آرگنائزیشن، یہ تنظیم کیا ہے اور ایک افیکٹو تنظیم کی معنی کیا ہے؟ تو پلیز آپ بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ ویس قاسم صاحب کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا، ہمیں اچھی طریقے کی دعوت دی. اصل بات یہ ہے ویس قاسم بھائی کہ تنظیم مختلف افراد کو جمع کر کے ایک ایسا مجموعہ بناتی ہے جو ہر فرد الگ الگ نہیں کر سکتا ہے. جی لیٹ سپوز، مطلب کہ جمعیت طلبہ عالیہ کا جو مشن ہے کہ ہم انشاءاللہ اس امت سے افتراء ختم کریں گے اور اتحاد امت ان میں لائیں گے، بگڑے بگڑے دانے کو چن چن کر ایک تسبیح میں لائیں گے اور اس بگڑے بگڑے امت کو ہم ایک اور نیک بنائیں گے. اگر انفرادی طور پر ہم یہ کام کریں تو ہمیں بہت مشکل آئے، اور اگر اجتماعی طور پر کریں ایک تنظیم کے ساتھ ہم یہ کام کریں تو انشاءاللہ یہ کام ہم بخوبی اور باثر طریقے سے انجام دے سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب اس حوالے سے آپ سے اور بھی سوال کریں گے. حسن احمد صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور یہ آپ بہت اکثر ملکی سطح پر بہت سارے ورک شاپ میں شریک ہوتے ہیں اور اس موضوع پر آپ کے بہت سارے لیکچر بھی یوٹیوب پر فیس بک پر بھی دیکھے. تو آپ سے جو میرا پہلا کوشچن ہے کہ افیکٹو آرگنائزیشن اس کا ہم ترین سرمایہ بھی ہم کیا ہے، تو پھر جزا بتائیے. جزاک اللہ ویس بھائی، آپ نے بہت اچھی اچھا سوال کیا ہے. جی اور میں تو یہ بتاؤں گا کہ مؤثر تنظیم کا سب سے اہم سرمایہ تو پہلے وقت ہے. جی وقت کے بعد پھر سب سے اہم سرمایہ جو ہے وہ انسان ہے. انسان ہی وقت کا دوسرا نام ہے. جی دوسرا نام. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جب انسان سے اس کی آخری سانس نکل جاتی ہے پھر اس کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اچھا اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے مختلف لوگوں کو پیدا کیا، مختلف ویڈیوز کی اقسام سے بنائے ہیں. اس طرح اس میں بہت سے لوگ ہیں، کچھ تربیت کے محتاج اور کچھ تربیت کے محتاج نہیں ہیں. تو پھر اسلامی جو جتنے بھی اسلامی تحریک ہے اس کی ذمہ داروں کو یہ فرض بنتا ہے کہ وہ جو لوگ تربیت کے محتاج ہیں اس کی تربیت کرے. ماشاء اللہ بہت آپ نے کمال کا جواب دیا. اعزاز احمد صاحب آپ نے ٹائم دیا ہے، سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. اور پھر یہ سوال میرے ذہن کے اندر بہت زیادہ آتے ہیں کہ یہ اور میں سوچتا ہوں کہ کسی اسکالر سے اس کو پوچھوں، تو آج آپ میری تو موقع ہے کہ آپ سے پوچھوں کہ تنظیم کے اندر جو ہے وہ اسلامی مہر میں کیا چیز ہے. سب سے پہلے تو میں اس کا سب بھائی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ شکریہ مدد کیا ان شاء اللہ اور دفعہ بھی کریں گے. اویس بھائی، تنظیم کو متحرک کرنا سب سے پہلے ایک قائد اور لیڈر اور منتظم کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے خاندان سے پلیس کرا کچھ پوچھ نہ کرے. بہت اچھی آپ نے فلاح کر اس طرح کیا، فلاح اس طرح کیا، اور آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا، اسی طرح نہیں کرنا ہے، اس طرح نہیں کرنا چاہیے. وہ اصل چیز ہے، وہ جذبہ ہے اور جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے کارکنان کی حوصلہ افزائی. کارکنان کی بہت ضرورت ہے. وہ اصل چیز جو ہے وہ آپ سے حوصلہ افزائی کرتا ہے. آپ تو بھی اپنے باپ کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کارکنان کی. بہت اچھا، یعنی جو ہمارا شو ہم کرتے ہیں اور جو ٹی وی پر لوگ دیکھتے ہیں تو کمال کی بات ہے. میں تنظیم کرتا ہوں لوگوں کو جو تنظیم چلاتی ہے اس طرح شیخ صاحب کی جو باتوں پر عمل کرتے ہیں. کیا بات ہے محمد عالم صاحب،
آپ سے جو میرا سوال ہے بہت عام سوال ہے، یہ عام جو ہے یونیورسٹی کی طلبہ بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، مطلب آپ اگر کسی کلاس کے اندر جائیں یا کسی معاشرے کے اندر جائیں، وہ یہ کہ یعنی ہمارے جو پولیٹیکل جو یہاں پر ایک ماحول ہے اس پہ بھی بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں کہ کس کو ہم ووٹ دیں، کس کو ہم منتخب کریں، کبھی ایک کو منتخب کر دیے کہ کسی اور کو، تو آپ ہمارے سننے والوں دیکھنے والوں کو یہ بتائیں کہ اکائی کے اندر جو ہے وہ مثالی اوصاف کیا ہونا چاہیے؟ تو میں آپ حضرات کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہم کو اپنے پروگرام میں اس طرح کی بات کی ہے کہ ہم آپ کی صلاحیت کو بھی رکھے ہیں۔ جب لوگ سلیکٹنگ کرتے ہیں تو اس میں یہ اوصاف دیکھنا ضروری ہے، یعنی اوصاف کو دیکھنا پڑے گا، اس کے بعد پھر آیت کو سلیکٹ کروں۔ پہلے تو یہ کہ یا وہ تنظیم کے اخبار سے بات یہ آئے کہ یہ ضروری ہے اپنے مقصد کو جو ہے عوام کے سامنے واضح کرنا ہوگا، بڑے لوگ ہمیشہ جی جی واضح کرنا ہوگا جی بالکل، اور مقصد نئی گھوم کے کرتے جی جی۔ دوسرا یہ کہ اس کو آپ نے ٹائم مینجمنٹ کرنا ہوگا، ٹائم مینجمنٹ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ ٹائم مینجمنٹ کے بغیر جو قائدانہ صلاحیت آپ نے بیان کی، آپ کھل کر بتائیں کہ پاکستان کے اندر بہت سارے صلاحیت ہیں، اس کے اندر ایسی صلاحیت ہے میرے نزدیک تو سراج الحق صاحب کیا بات ہے، دیر والی نا کہ مسئلہ کی اندر ہے، اور بالکل اور میں کچھ بھی اس سے متعلق کچھ کی طرح ملاقات کو لیے تو اس طرح کا کچھ بھی پیپر کا کے اندر لیں گے۔ ایک ڈاکٹر صاحب آپ کی بات کر رہی ہیں تو آپ سے ایک سوال کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب تنظیم کو جو ہے کس طرح مست کرنا ہے؟ یہ ویس قاسم بھائی پہلے تو یہ بات سمجھنا چاہیے کہ تنظیم اصل میں دو قسم کے ہوتے ہیں جی، دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک تنظیم ہوتا ہے جو کسی کام کو قائم اور برقرار رکھتے ہیں جی، اسے مینٹیننس آرگنائزیشن کہا جاتا ہے۔ لیٹ سپوز مطلب اسکولز اور یونیورسٹیاں مساجد اور مدارس ہوتے ہیں، اور دوسرا تنظیم وہ ہوتا ہے کہ جو اپنے وجود کو برقرار کا کام جزوی ہوتا ہے اس کا، اور اصل کام اس کا جو ہے نا آگے جانا ہوتا ہے، آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ جیسا کہ یہاں آج کل جو جمعیت طلبہ بھی ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ جن دگنی رات چگنی ترقی کر رہی ہے جی جی، آگے اپنی منزل کی طرف جا رہی ہے جی جی، تو یہ دوسرے تنظیم ہے، اس کو افیکٹیو آرگنائزیشن یعنی مؤثر تنظیم کہا جاتا ہے ماشاءاللہ۔ اب ایک تنظیم کو کس طرح مؤثر بنانا چاہیے جی ڈاکٹر، تو اس کے لیے پہلی بات یہ ہے کہ کبھی بھی تنظیم کو عین مقصد نہیں ہونا چاہیے، مطلب تنظیم کو اپنی اور ساتھی کی تربیت، مطلب جب آپ اس کی وضاحت کریں گے تو ہماری پروگرام کا مقصد وہ بھی پورا ہو جائے گا اور موضوع کا بھی تعین ہو جائے گا کہ اپنی اور ساتھی کی تربیت کو کس طرح ہوگی۔ پلیز جی سر، پہلی بات تو یہ جو لیڈر ہوتے ہیں وہ اپنی مادہ لوگوں کی خوبیوں پر نظر رکھے، جن کی وہ تربیت کرتا ہے ان کی خوبیوں پر نظر رکھے۔ اللہ رب العالمین نے انسان کو ودا کیا ہے، اچھی صفات اور بری صفات دونوں دی ہیں، تو اسلامی تحریک کا یہ فرض بنتا ہے۔ بہت بہت شکریہ حسن بھائی جی، ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا سیگمنٹ، ان شاء اللہ ایک اور موضوع کے ساتھ زندگی باقی رہی تو پھر ملیں گے، اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔